فقہ میں وقت کا وہ حنیفہ ہے تو، فقہ میں وقت کا وہ حنیفہ ہے تو، زہد میں غوث اعظم کا جلوہ ہے تو، زہد میں غوث اعظم کا جلوہ ہے تو، فخر اہل سنن اے ولی یہ زمن، فخر اہل سنن اے ولی یہ زمن، مرحبا مرحبا اے رضا اے رضا۔